या अय्युहल्लदीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिका फ़ौलाइका हुमुल ख़ासिरून وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ मोहतरम हाजरीन जुमा, इस्लामी भाइयों और बहनों, नौजवान साथियों, प्यारे बच्चों, खुतबे मसनूना के बाद कुरान हकीम के 28वें पारे से सूरह मुनाफिकून की 3 आयतें आपके सामने पड़ी। इन 3 आयतों में अल्लाह तबारक व ताला ने ईमान वालों को एक हुक्म दिया है। कुरान मजीद में जहां जहां या अय्युहल लजीना आमनू कहकर के कोई बात कही गई है, उस पर हमारे और आपके कान खड़े हो जाने चाहिए। यूं तो कुरान का हर हुक्म है ईमान की, लेकिन या अय्युहल लजीना आमनू जब कह दिया जाए तो इसका मतलब कि आप और केयरफुल हो जाए और तवज्जो के साथ सुनिए, क्योंकि ये खास हर उस इंसान के लिए है जो ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ता है, जो इस्लाम को मानता है, जो मुसलमान अपने आप को मानता है। तो आइए पहले इन 3 आयतों का तर्जमा देखते हैं, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लदीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, ऐ ईमान वालों, तुम्हारे माल और तुम्हारे औलाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल न कर दें। 2 चीजों का जिक्र किया अल्लाह, माल और औलाद। बड़ी अजीम नेमत है दुनिया की ये दोनों चीजें। माल के बगैर भी जिंदगी का गुजारा नहीं और औलाद के बगैर भी दुनिया में रौनक नहीं। ये 2 अजीम नेमतें हैं इस दुनिया में अल्लाह ताला, और इसीलिए सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने माल और औलाद को दुनिया की जिंदगी की जीनत करार दिया है। अट्रैक्शन है दुनिया की जिंदगी में, रंग है माल और औलाद। अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا। अल्लाह ने फरमाया कि माल और औलाद दुनिया की जिंदगी की जीनत है, अट्रैक्शन है। दुनिया से अगर माल चला जाए, औलाद खत्म हो जाए, दुनिया बेनूर हो जाएगी, बेरंग हो जाएगी। माल भी जरूरत है, औलाद भी सहारा है। मगर यहां सूरह मुनाफिकून की आयत में अल्लाह कह रहा है ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। माल बहुत अहम चीज है, औलाद की मोहब्बत नेचुरल है, मगर एक चीज ऐसी है जो माल से भी ऊपर होनी चाहिए, औलाद से भी अहम होनी चाहिए, और वो चीज़ है अल्लाह ताला का जिक्र और अल्लाह की याद। ऐ ईमान वालों, कहीं तुम्हारा माल तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल न कर दे, कहीं तुम्हारी औलाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल न कर दे। माल के चक्कर में या औलाद के चक्कर में अगर तुम अल्लाह को भूल जाते हो तो ये बहुत घाटे का सौदा है। ये माल तुम्हारे लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है और ये औलाद भी तुम्हारे लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है। इसीलिए सूरह नूर में अल्लाह ताला ने ईमान वालों की एक निशानी ये बताई, रिजालुल्लातुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह। मेरे ईमान वाले बंदे वो हैं, हकीकत में मर्द वो हैं, ला तुल्हीहिम तिजारतुन, जिनको दुनिया की कोई तिजारत अल्लाह के जिक्र से गाफिल नहीं करती। वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, दुनिया का कोई कारोबार और ट्रांजेक्शन उनको अल्लाह के जिक्र से गाफिल नहीं करता। हमने सलफ के वाकयात में ये वाकयात पढ़े हैं कि उनकी दुकानें बंद हो जाती थी, हथौड़ा चलाने वाले का हथौड़ा स्टॉप हो जाता था हय्या अलस्सलाह की आवाज। ये असलाफ थे, ये उनकी नमाजों का एहतमाम था,
क्या हम उनसे बड़े कारोबारी हो गए, उनसे बड़े हम ताजिर और बिजनेसमैन हो गए कि आज हमारे हमारी दुकानें, हमारे तमाम कारोबार और तमाम चीज़ें नमाज से इम्पोर्टेंट हो गई? नहीं। ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, ऐ ईमान वालो तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हें अल्लाह के जिक्र से गाफिल न करे। वमन यफअल ज़ालिका फ़ौलाइका हुमुल ख़ासिरून, और जो ऐसा करेगा, जो माल को अल्लाह के जिक्र पर मुकद्दम करेगा, जो औलाद के चक्कर में अल्लाह ताला को भूल जाएगा, वो बहुत बड़ा खसारा उठाने वाला, बहुत बड़ा नुकसान उठाने वाला है। उसके बाद अल्लाह ताला ने हमें और आपको डराया है, وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ, और ऐ ईमान वालों हमने तुमको जो रोजी दी है उसमें से तुम अल्लाह की राह में खर्च किया करो, सदका किया करो, खैरात किया करो, अल्लाह की राह में दिया करो इसके पहले कि तुम्हारे पास मौत आ जाए। मौत आ जाए, और जब मौत का वक्त करीब आ जाए, वयकूल, तो इंसान ये कहे, रब्बी लौला अखरतनी इला अजलिन करीब, कि ऐ मेरे परवरदिगार तू थोड़ी सी मोहलत मुझे और दे दे, फअसद्दक वाकुम मिनस सालिहीन, अब तक जितनी कमी थी सबकी पूर्ति कर दूंगा, सबकी तलाफी कर दूंगा, इतना सदका खैरात करूंगा कि मैं नेक लोगों में शामिल हो जाऊंगा, ऐ अल्लाह बस थोड़ी सी मोहलत और दे दे। अल्लाह फरमाता है, वलन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, जब इंसान की मौत का टाइम आ जाए तो किसी को कोई मोहलत मिलने वाली नहीं, किसी नबी को मोहलत नहीं मिली, किसी वली को मोहलत नहीं मिली। मौत अपने टाइम पर, जिस वक्त अल्लाह ने आपका मौत का वक्त लिखा है, दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती। यही मौत तो है जो इंसान की बेबसी को जाहिर, और इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह लुकमान की आखिरी आयत में पांच चीजों के बारे में फरमाया कि पांच चीजों का इल्म सिर्फ मुझे है। उसमें एक चीज ये है, वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, कोई नहीं जानता कि वो कहां मरे, कब मरेगा, छोड़ दो भाई। आम तौर से तो यही होता है ना कि हम बनारस के हैं, जैनपुरा के, तुम्हारी मौत जैनपुरा में होगी। अल्लाह ने कहा इसकी भी गारंटी नहीं, वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, कोई नहीं जानता कि वो कहां मरेगा, इसका इल्म सिर्फ अल्लाह ताला। अल्लाह के रसूल सही हदीस में फरमाते हैं कि मौत जहां लिखी होती है, इंसान चाहे या ना चाहे, असबाब ऐसे पैदा हो जाते, हालात ऐसे पैदा हो जाते कि उस सरजमीन पर वो चला जाता। अभी कुछ दिनों पहले एक वाकया, हमारे बड़े अजीज दोस्त थे, नौजवान साथी थे, मुकर्रर थे, खतीब थे, आलिम थे, मौलाना अब्दुर्रहमान सलफी सिद्धार्थ नगर के थे, पूना में गए तकरीर करने मुंबई से। रात में तकरीर की, सुबह उनको ड्यूटी करना था, कुछ काम था मुंबई में, उनके साथ मुंबई के एक और आलिम भी गए थे, मौलाना शमीम फौजी साहब। अब वहाँ से वो निकलने लगे, उन्होंने शमीम फौजी साहब से कहा कि चलिए शेख आप भी चलिए, उन्होंने कहा नहीं मुझे कुछ काम। अब देखिए, मौत जहाँ इंसान की लिखी है, जिसकी मौत लिखी थी उसको जाना था। अब्दुर्रहमान साहब निकले वहाँ पूना से, और वहाँ शेयरिंग टैक्सी पर सवार हुए, रास्ते में खतरनाक एक्सीडेंट हुआ और गाड़ी के अंदर 6 या 7 लोग थे, एक इंसान को छोड़ के सबका इंतकाल हो गया। उसमें मौलाना अब्दुर्रहमान साहब, बड़ी दर्दनाक मौत हुई थी। तो जाहिर है वो ये सोच करते तो नहीं निकले थे कि हमारी रास्ते में मौत हो जाएगी। रहने वाले सिद्धार्थ नगर के हैं, काम करते हैं मुंबई में, इंतकाल होता है हाईवे पर, एक एक्सीडेंट इंसान की मौत का बहाना बन जाता है। वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, कोई नहीं जानता कि वो कहाँ मरे। तो इसके पहले कि मौत आ जाए, ऐ ईमान वालों अल्लाह की राह में खर्च करो, अपनी इसलाह करो, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो। अब जब मौत के आने के पहले अपनी इसलाह करना है और तुम ये नहीं जानते कि मौत कब आएगी, इसका मतलब अभी इसलाह कर लो। कौन इंसान इस बात की गारंटी दे सकता है कि वो जवान अगर ये उम्मीद रखता है कि हम बुढ़ापे तक जिंदा रहेंगे, जाओ देख लो जवानों के जनाजे। कोई इंसान आज सेहतमंद है और ये तवक्को रखता है कि हमेशा सेहतमंद रहेगा, चले जाओ हॉस्पिटलों के अंदर जाके देख लो, बड़े बड़े दौलतमंद और करोड़पति आज बीमारियों के आगे मजबूर है मेरे पास। ये अल्लाह तबारक व तआला का वो कानून है कि आपकी दौलत, आपकी ताकत आपको मौत से नहीं बचा सकती, और मौत का जब वक्त आ जाता है उसके बाद आपको एक लम्हे की भी मोहलत मिलने वाली नहीं। कुरान करीम के 18वें पारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, हत्ता इज़ा जाअ अहदहुमुल मौत क़ाल रब्बि इर्जिऊन, जब इंसान की मौत का टाइम आता है, इंसान ये कहता है कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे एक मौका और दे दे, मुझे एक बार दुनिया में लौटा दे।
لعلی اعمل صالحا تاکہ میں نیک عمل کر کے تجھ کو راضی کر لوں, میں اچھا عمل کر کے تجھ کو راضی کر لوں. اللہ فرماتا ہے کلا انھا کلمۃ ھو قائلھا ومن ورائھم برزخ الی یوم یبعثون. اے میرے بندے, یہ تو بس تیری زبان سے نکلنے والی ایک بات ہے جو کبھی پوری ہونے والی نہیں ہے. مرنے کا ٹائم آ گیا تب دوبارہ تو دنیا میں نہیں جا سکتا. اللہ کے وہ بندے جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتے ہیں, اللہ کے نبی فرماتے ہیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت, ان کی روحیں ہرے رنگ کے پرندوں کے جسم میں ڈال دی جاتی, اور وہ پرندے جنت کی سیر کرتے ہیں, جنت میں کھاتے پیتے ہیں اور رات گزارتے ہیں. اللہ کے عرش کے نیچے کچھ قندیلیں ہوتی ہیں, ان قندیلوں میں وہ شہداء کی روحیں پرندوں کی شکل میں وہاں بسیرا کرتی ہیں. یہ اللہ کے رسول کی صحیح حدیث ہے. تو شہداء سے اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ تمہیں کچھ اور چاہیے؟ اتنی ساری نعمتیں میں نے تم کو دی, اتنا اونچا مقام دیا, جنت کی سیر کرو, کچھ اور چاہیے؟ شہداء کہتے ہیں نہیں, اور کچھ نہیں چاہیے. اللہ پھر پوچھتا ہے کچھ اور چاہیے تو بتاؤ, تو شہداء کہتے ہیں کہ اے اللہ, ہماری بس ایک ہی تمنا ہے کہ ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے. فَنُقَاتِلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَنُقْتَلْ, اور اے اللہ, ہم تیری راہ میں پھر سے ہم قتال کریں, تیری راہ میں پھر سے جان دینے کا موقع آئے اور ہم پھر سے جان دے دیں اور پھر سے ہم شہید ہو جائیں. لیکن چونکہ اللہ کا قانون ہے کہ کسی کو جب ایک بار موت آ گئی تو دوبارہ دنیا میں آنے کا چانس نہیں ملے گا, ان کی یہ خواہش خواہش ہی رہ جائے گی. انسان کو مرنے کے بعد دوبارہ آنے کا چانس نہیں ملے گا. اسی لیے دنیا دار العمل ہے اور آخرت دار الجزا ہے. یہاں ہم جو بوئیں گے آخرت میں وہی کاٹیں گے, یہاں ہم جو کریں گے اسی کا بدلہ وہاں پائیں. تو ایک لمحے کی دنیا میں دوبارہ آنے کی مہلت نہیں ملے گی. اللہ نے فرمایا کلا, تو کہہ رہا ہے کہ مجھے دنیا میں لوٹا دے اللہ, تجھے دنیا میں ہم نے پورا ٹائم دے دیا, پوری مہلت دے دی, 60 سال 50 سال 40 سال تو گزار کے آیا ہے, اب تو یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اللہ تھوڑا سا ٹائم اور دے دے؟ کلا, ایسا ہونے والا نہیں ہے. اور دوسرے مقام پر اللہ نے قرآن میں کہا ولو ردو لعادو, اگر ان کو دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے تب بھی یہ سدھرنے والے نہیں, یہ پھر وہی کام کریں. تو میرے بھائیو, انسان کو توبہ کرنے میں جلدی کرنی چاہیے, انسان کو اپنی توبہ کو کل پہ نہیں ٹالنا چاہیے. کل کس نے دیکھا ہے؟ جس کل کے اوپر ہم اپنی توبہ کو ٹال دیں, کتنے لوگ ہیں ان سے نماز کے لیے بولو, کہتے ہیں مولوی صاحب دعا کرو. آپ دنیا کے کاموں کے لیے تو کبھی نہیں کہتے مولوی صاحب دعا کرو, دنیا کے کام آپ خود کرتے ہیں. پیسہ کمانا ہے تو آپ کاروبار کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, پیٹ بھرنا ہے تو کھانا کھاتے ہیں, پیاس لگی ہے تو پانی پیتے ہیں. کام جب دین کا آتا ہے, کام جب اللہ کا آتا ہے تو آپ دعا کے اوپر اڑا دیتے ہیں کہ صاحب دعا کیجیے. نہیں, اگر آپ نماز نہیں پڑھتے اور آپ یہ سوچتے کہ کل سے شروع کریں گے, تو یاد رکھیے وہ کل کبھی زندگی میں آنے والا ہے. اس کل کو آج میں تبدیل کیجیے میرے بھائی. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں نے جب ان کو قتل کرنے کی پلاننگ بنائی, بھائی بھائی کو قتل کرنے کے لیے تیار ہو گیا. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ حسد جو ہوتا ہے بڑی خطرناک چیز. اللہ ہم سب کو حسد سے بچا کے رکھے. حسد کرنے والا اللہ کی تقدیر کو نہیں مانتا, اس لیے کہ جو اللہ کی تقدیر کو مانے گا وہ کبھی کسی سے حسد نہیں کرے گا. بھائی, تقدیر کا عقیدہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جب ہم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے تو سب کچھ لکھ دیا گیا. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, کہ جب ماں کے پیٹ میں 120 دن کا 4 مہینے کا بچہ ہوتا ہے تو 4 چیزیں لکھ دی جاتی, روح ڈال دی جاتی اور 4 چیزیں لکھ دی جاتی. اسی لیے 4 مہینے کے اوپر کا بچہ اگر مرا ہوا پیدا ہو تب بھی جنازے کی نماز پڑھنی چاہیے. علامہ البانی کا یہی موقف اور یہی صحیح ہے, زیادہ مضبوط ہے. 4 مہینے کا بچہ تھا, روح ڈال دی گئی اور 4 چیزیں لکھ دی گئی, عمل لکھ دیا گیا, عمر لکھ دی گئی, روزی لکھ دی گئی, اور بدبخت ہے کہ خوشبخت ہے, نیک ہے کہ برا ہے, یہ بھی لکھ دیا گیا. تو جب روزی لکھ دی گئی, عمل لکھ دیا گیا, عمر لکھ دی گئی, اب جو انسان حسد کر رہا ہے وہ اللہ کی تقدیر کو کام آ رہا ہے. کسی کے بارے میں یہ سوچنا کہ اے اللہ, اس کو زیادہ دولت مل گئی, مجھ کو کم ملی, اس کی چھن جائے مجھے مل جائے, یہ تو اپنی تقدیر کے اوپر تیرا ایمان کمزور ہے. تو حسد سے اپنے دل کو پاک کرو میرے بھائی. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کو حسد ہوا تھا, اور اس میں بھی ایک نقطہ یہ ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے 12 بچوں میں سب سے زیادہ پیار 2 بچوں سے کرتے تھے, حضرت یوسف سے اور ان کے بھائی بنیامین سے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی کے کئی بچے ہوں تو محبت تو نیچرل بات ہے, محبت کسی سے کم اور کسی سے زیادہ ہو سکتی ہے, مگر اظہار محبت میں برابری ہونی چاہیے. آپ گھر میں کوئی سامان لاتے ہیں,
एक बच्चे को देते हैं बाकी तीन को नहीं देते, आप हसद के बीज पैदा कर रहे हैं, आप भाइयों में नफरत के बीज बो रहे हैं, आपने किसी एक बेटे को प्रॉपर्टी दे दी, किसी एक को महरूम कर दिया, आपने हसद की बुनियाद डाली है। आज बड़े बड़े नमाजी, बड़े बड़े तकवादार और बड़े बड़े तहज्जुद गुजारों के घरों में ये मसले चल रहे हैं, औलाद के दरमियान ना इंसाफ। याद रखो, शरीयत एक तरफा नहीं है। अगर शरीयत में वालिदैन के हुकूक है और माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाजा है, तो उसी शरीयत में यह भी कहा गया है कि औलाद के साथ ना इंसाफी करने वाला बहुत बड़ा मुजरिम है अल्लाह की अदालत। नबी के पास एक केस आया, एक सहाबी आए, अरे अल्लाह के नबी, अपनी जमीन का एक टुकड़ा, एक बाग अपने एक बेटे को देना चाहता हूं, हेबा करना चाहता हूं, आपको गवाह बनाना चाहता हूं। अल्लाह के रसूल ने पूछा, और भी बेटे हैं? कहा, या रसूल अल्लाह, और भी बेटे हैं? कहा, सबको दिया है? कहा, सबको नहीं दिया है। आपने फरमाया कि ला अशहदु अला जौरिन, ये जुल्म है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जुल्म की गवाही नहीं दे सकते। दूसरी हदीस में आपने फरमाया, इत्तकुल्लाह वादिलू बैना औलादिकुम, अल्लाह से डरो और अपनी औलाद के दरमियान इंसाफ करो। यहां तक अहले इल्म ने लिखा है कि औलाद अगर नाफरमान है, नाकिस है, नाकारी है, तभी बाप को यह हक नहीं पहुंचता कि उसको ला दावा कर दे, उसको अपनी जायदाद से आप कर दे, महरूम कर दे। हमारे यहां ये बड़ी आम बात है, किसी औलाद पर माँ बाप किसी वजह से नाराज हो गए, धमकी देते, हम तुझे आप कर देंगे। गलत है ये मेरे भाई, गलत है। अगर आपकी प्रॉपर्टी में आपका बेटा वारिस हो रहा है ना, ये अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है, आपको इस निज़ाम से छेड़छाड़ करने की इजाजत नहीं। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम 12 बेटों में 2 बेटों से ज्यादा मोहब्बत करते थे और ये जाहिर करते थे कि मैं मोहब्बत इससे ज्यादा करता हूं, ये मसला था। इसीलिए कभी भी बाप को ये जाहिर नहीं करना चाहिए, मोहब्बत किसी से ज्यादा हो सकती है मगर जब हुकूक की बात आए बराबरी। हजरत याकूब की मोहब्बत उनके बच्चे के लिए वबाले जान बन गई। भाइयों ने आपस में मीटिंग की, इज़ क़ालू लयूसुफ व अखूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना व नहनु उस्बा इन्ना अबाना लफी ज़लालिम मुबीन। कहने लगे, हमारा बाप हम 10 भाइयों से उतनी मोहब्बत नहीं करता जितना उन 2 भाइयों से करता है। वो 2 भाई अलग मां से थे। कहा कि हम 10 तो एक पूरा जत्था है, एक पूरा हमारा जो है एक पूरी टीम है, हम 10 का की वो वैल्यू नहीं जो उन दोनों की वैल्यू है। इन्ना अबाना लफी ज़लालिम मुबीन, हमारा बाप तो बड़ा गुमराह हो गया है। हाय हाय, पैगंबर थे हजरत याकूब, एक तो बाप थे ऊपर से पैगंबर थे, मगर शैतान जब इंसान का दिमाग डाइवर्ट कर देता है, कैसे कैसे जुमले इंसान अदा करता है। आज हमारे समाज में भी कभी कभी हमने देखा है, कहीं औलाद और वालिदैन का आपस में डिस्प्यूट होता है तो कभी कभी औलाद की जुबान से बड़े गंदे और बड़े बेहूदा जुमले अपने माँ बाप के हक में निकल जाते। याद रखो मेरे भाई, औलाद तरक्की के जितने सुरैया पर पहुंच जाए और आला मकाम पर पहुंच जाए, माँ बाप का दर्जा और मकाम अपनी जगह कायम है। मैं कहता हूं, माँ बाप अगर गलत भी हैं, माँ बाप आपके साथ ना इंसाफी भी करे, तब भी आपको यह हक नहीं पहुंचता कि आप उनकी शान में बदतमीजी करें। माँ माँ रहेगी, बाप बाप रहेगा। माँ गलतियों के बावजूद माँ रहेगी, बाप अपनी गलतियों के बावजूद बाप रहेगा। दुनिया का सबसे बड़ा पाप अगर कोई है तो शिर्क है। अल्लाह ने शिर्क के बावजूद माँ बाप का एहतराम करने को फरमाया, वइन जाहदा काला अन तुशरिक बी मा लैस लक बिही इल्मुन फला तुतिहुमा, अगर तेरे वालिदैन तुझे शिर्क करने की तालीम दे, उनकी वो बात मत मान, लेकिन दुनिया में उनके साथ भलाई और अच्छा सलूक वो तुम्हें करते रहना है, उसमें कोई मसला नहीं। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने 2 बेटों से ज्यादा प्यार किया, बाकी 10 बेटों को ये भारी गुजरा। उन्होंने कहा, हमारा बाप गुमराह हो गया है, भटक गया है, सठिया गया है, उक्तलो यूसुफ, कत्ल कर दो यूसुफ। हाय हाय, भाई भाई को कत्ल करने के लिए तैयार हो रहा है, हसद की बुनियाद। आज इस समाज की खानदानी दुश्मनी और नफरत के पीछे अगर आप सबक तलाशेंगे ना, तो कहीं ना कहीं हसद मिलेगा, कहीं ना कहीं अनानियत मिलेगी। 2 चीजें खानदानी झगड़ों में 2 चीजें बड़ी अहम होती हैं, एक हसद, एक अनानियत। मैं हूं उसकी क्या हैसियत है मेरे सामने। ये जो मैं वाला जुमला है ना, ये दुनिया में सबसे पहले इबलीस ने कहा था, आना खैरुम मिन्हु, मैं आदम से बेहतर हूं, खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, तूने आदम को मिट्टी से पैदा किया, मुझे आग से पैदा किया, हे अल्लाह मैं आदम को सजदा नहीं कर सकता। तो दुनिया में सबसे पहले मैं कहने वाला इबलीस था, उसके बाद मैं कहने वाला कारून था जिसने अपनी दौलत के बारे में कहा था, इन्नमा उतीतुहु अला इल्म,
یہ دولت مجھے ملی ہے، میرے علم سے ملی ہے، میرے ٹیلنٹ سے ملی ہے، میرے باپ نے ترکے میں نہیں چھوڑی ہے، کسی نے بھیک میں نہیں دی ہے، میں نے کمائی ہے، دولت مجھے ملی ہے، یہ میرا ٹیلنٹ ہے۔ اور تیسرا انسان جس نے میں کا نعرہ لگایا تو فرعون تھا، اس نے کہا تھا انا ربکم الاعلا، میں رب ہوں تمہارا۔ دنیا میں جتنے میں کہنے والے تو ڈوب گئے، مر گئے، ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، اس لیے میں کا نعرہ مت لگاؤ میرے بھائی۔ جس کو ہندی میں کہتے ہیں اہنکار، میں کچھ ہوں، اللہ کو اہنکار پسند نہیں۔ تو کائے کا کچھ ہے بھائی، مٹی سے پیدا ہوا ہے، حقیر پانی کے قطرے سے پیدا ہوا ہے، تیری اوقات کیا ہے؟ مٹی سے پیدا ہوا ہے، ایک دن مٹی میں جائے گا، نہ تیرا خوبصورت جسم باقی رہے گا، نہ تیری زمین و جائیداد تیرے ساتھ جائے گی، نہ تیرے بچے تیرے ساتھ جائے گی۔ کس بات کا غرور ہے، کس بات کی اکڑ ہے؟ تو یہ جو دو چیزیں ہیں خاندانی جھگڑوں میں، ایک حسد اور ایک تکبر، انانیت، یہی ہم کو لے ڈوبتی ہے۔ تو بھائیوں نے کہا کہ یوسف کو قتل کر دو، یوسف کو قتل کر دو یا کہیں چھوڑ دو، جب وہ نہیں رہے گا تو ہمارا باپ ہم سے محبت کرے گا۔ اب اتنا بڑا کرائم کرنا ہے، نبی کے گھر کے لوگ ہیں بھائی، نبی کے بیٹے ہیں، نبی زادے ہیں، اتنا بڑا کرائم کرنا ہے تو شیطان دماغ کو ڈائیورٹ کیسے کر رہا ہے؟ کہتے ہیں وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ، کہا کہ آج قتل کر دو، کل توبہ کر لیں، کل سدھر جائیں گے، آج پہلے اس مسئلے کو حل کرو، آج یوسف کا کام تمام کرو، بعد میں ہم لوگ توبہ کر لیں گے، نیک ہو جائے۔ یہ بہت بڑا شیطان کا وسوسہ ہے میرے بھائی، ہم توبہ کو کل پہ ٹالتے، کل پہ نہ ٹالو، توبہ ابھی کرو، موت کی کوئی گارنٹی نہیں۔ اسی لیے اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، اس کے پہلے کہ تمہارے پاس موت آ جائے تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ آج ہمارے گھروں کا ماحول کیا ہو رہا ہے، گرمی کم کی چھٹیاں ہو گئی اسکولوں کی، بڑا بہترین موقع ہے کہ اپنے بچوں کو اس سمر ووکیشن میں آپ کچھ دین سکھانے کے بارے میں بھی فکر۔ ظاہر ہے کانوینٹ اسکول میں اس کو دین تو نہیں سکھایا جا رہا ہے، بہت بڑے کسی اچھے اسکول میں آپ نے ڈال دیا، تھوڑی بہت اس نے اردو سیکھ لی، دین کیا ہے، اللہ کیا ہے، قرآن کیا ہے، توحید کیا ہے، عقیدہ کیا ہے، نماز کی دعائیں کیا ہیں، اس پر بھی تو کچھ کام ہونا چاہیے۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کی تربیت پر توجہ نہیں دی میرے بھائی، حالات آپ بڑی تیزی سے دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے۔ ایک تو اسلامو فوبیا کا جو پروپیگنڈے کا جو دور چل رہا ہے وہ الگ جگہ، کہیں فلموں کے ذریعے، کہیں میڈیا کے ذریعے، اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف نفرت جم کر کے پروسی جا رہی ہے ذہنوں میں، اور دوسری طرف ہمارے گھروں کا حال یہ ہے کہ نہ ہمارے لڑکے دیندار ہیں، نہ ہماری لڑکیاں دیندار ہیں، نہ ہمارے نوجوان لڑکوں کے اندر دین کی جانکاری ہے، دین کی سمجھ بوجھ ہے، نہ ہماری لڑکیوں کے اندر۔ لڑکیوں کا معاملہ تو اور بھی برا ہے، ہمارے یہاں عورتیں دین کے معاملے میں زیرو ہیں۔ کوشش کرو میرے بھائی کہ اپنے گھر والوں کو، اپنے بال بچوں کو دین سکھاؤ۔ قرآن کریم کی وہ مشہور آیت میں اکثر تقریروں میں بیان کرتا ہوں، قرآن کے 28ویں پارے کی، اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والوں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ انسان اپنے بچوں کو، اپنے پریوار کو دنیا کی آگ میں جلتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ ارے آگ میں جلتا ہوا چھوڑ دو، بچے کو خروچ آ جائے، بچے کی انگلی جل جائے، ماں باپ بے چین ہو جاتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا کہ جس پریوار سے تم اتنی محبت کرتے ہو، جس فیملی سے تم اتنا پیار کرتے ہو، وہ فیملی جہنم کی آگ میں جل رہی ہے، تمہاری بیوی جہنم کی آگ میں جل رہی ہے، تمہارے بچے جہنم کی آگ میں جل رہے ہیں، تمہیں کوئی ٹینشن نہیں، تمہیں کوئی فکر نہیں۔ قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ وقودھا الناس والحجارہ، اس کا ایندھن انسان اور پتھر۔ اس آیت کی تفسیر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں علموہم وعذبوہم، اپنے بچوں کو کیسے بچاؤ گے جہنم کی آگ سے، اپنی بیویوں کو کیسے بچاؤ گے، اپنی پریوار کو کیسے بچاؤ گے؟ حضرت علی کہتے ہیں ان کو تعلیم سکھا کر کے، ان کو علم دین سکھا کر کے، ان کو ادب سکھا کر کے۔ آج ہماری نوجوان نسل، چاہے وہ لڑکے ہوں چاہے وہ لڑکیاں ہوں، نہ ان کے اندر دینداری ہے، نہ اخلاق ہے، نہ تمیز ہے، نہ ان کا چال چلن اسلامی ہے، نہ ان کا لباس اسلامی ہے، نہ ہمارے معاملات اسلام کے مطابق ہے۔ میرے بھائیو، ہم اللہ کے کیا منہ دکھائیں گے، ہم اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ سال میں ایک مرتبہ عید کی نماز پڑھ لینے سے، ہفتے میں ایک دن جمعہ کی نماز پڑھ لینے سے دینداری کہاں پیدا نہیں ہوتا۔ جب انسان کے اندر وائرس زیادہ خطرناک ہو تو پھر اینٹی وائرس کا ڈوز بھی اتنا مضبوط ہونا چاہیے۔ اس وقت اسلام سے دور کرنے والے بہت طریقے کے فتنے چل رہے ہیں، انٹرنیٹ کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے اور تمام چیزوں کے ذریعے آج اسلام سے دور کرنے والی ہزاروں چیزیں ہمارے آس پاس میں پھیلی ہوئی ہیں۔
اب ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اسلام سے قریب لائیں. اور کب ہم قریب لائیں گے؟ جب ہم سب سے پہلے اپنی اصلاح کریں. بچوں کو نیک بنانا ہے, سب سے پہلے ہمیں خود کو نیک بنانا ہوگا. ماں اگر چاہتی ہے کہ اس کی بیٹی با حیا اور با پردہ بنے, ماں کو خود با حیا اور با پردہ بننا پڑے. قرآن کریم میں سورہ کہف میں اللہ تعالیٰ نے ایک واقعہ بیان کیا کہ حضرت موسیٰ حضرت خضر ایک گاؤں میں گئے, بستی میں گئے, اور جب بستی میں پہنچے تو وہاں بھوکے پیاسے تھے, بستی والوں نے کھانا نہیں کھلایا. حضرت موسیٰ جلالی پیغمبر تو غصہ تو آیا ان کو, لیکن بہرحال بخیل لوگ تھے. ہمارے بنارس میں آج بھی بہت ساری مسجدوں میں, معاف کیجیے گا اس کو پرسنل مت لیجیے گا, لیکن آج بھی بنارس کی بہت ساری مسجدیں ہیں جہاں خطبہ دینے والا خطیب آتا ہے اور جو منہ لے کر کے وہ خطبہ دینے آتا ہے وہی منہ لے کر کے چلا جاتا ہے. ہماری قوم اتنی بڑی بے غیرت ہے کہ وہ خطیب جو ہفتے بھر تیاری کر کے, محنت کر کے, جاڑا گرمی برسات کی صحبتیں اٹھا کر کے ہماری مسجدوں میں آ کر کے خطبہ دیتا ہے, اس کو ایک گلاس پانی کوئی پوچھنے والا نہیں. بنارس کی بہت ساری مسجدوں میں یہ حال ہے, اور بعض ایسی مسجدیں, میں نام نہیں لوں گا, بڑے بڑے نام بڑے اور درشن بڑے چھوٹے, بڑے عالی شان اور بڑے پیسے والے لوگ وہاں آس پاس میں رہتے ہیں, وہاں خطیب کو کوئی ایک وقت کا کھانا کھلانے والا نہیں. چلو بھائی خطیب آیا اس کو کھانا کھلا. جامعہ سلفیہ کے اساتذہ وہاں کے طلبہ کو لوگ بلا کر کے خطبہ دلواتے ہیں. اتنی توفیق نہیں کہ صاحب وہ آٹو سے آیا ہوگا, رکشے سے آیا ہوگا, اس کو 200-400 روپیہ ہم کرایے کے طور پہ دیتے. کرایہ بھی دیتے تو پوچھ کے دیتے تاکہ زیادہ نہ دیتے. یہ ہماری علماء کی عزت اور ہماری قدردانی ہے, اللہ ہم سب کو معاف کرے. میرے بھائیو, دین کے معاملے میں تھوڑے حساس بنے, تھوڑا دین کے معاملے میں اپنا دل ہم بڑا کریں. اپنے اولاد کے اندر آپ علماء کی محبت پیدا کریں, علم دین کی محبت پیدا کریں. اللہ نے نوازا ہے, جیسے آپ اپنے بچوں پر خرچ کرتے ہیں, اپنے گھر بار پر خرچ کرتے ہیں, اپنے شوق پر خرچ کرتے ہیں, دین پر بھی خرچ کیجیے. یہ بھی آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے. اللہ نے فرمایا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ, اس کے پہلے کہ موت آئے اللہ کی راہ میں خرچ کیا. قیامت کا دن ہوگا, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ انسان اپنے رب سے بات کرے گا, آمنے سامنے اللہ بندے سے بات کرے گا, کوئی ٹرانسلیٹر بیچ میں نہیں ہوگا. انسان اپنے داہنے طرف دیکھے گا, اسے اپنے اعمال نظر آئیں گے, بائیں طرف دیکھے گا اپنے اعمال نظر آئیں گے, سامنے دیکھے گا جہنم کی آگ نظر آئے گی. اللہ کے نبی آگے فرماتے فتق النار, اے میری امت کے لوگوں جہنم کی آگ سے بچو. ولو بشق تمرا, اللہ کی راہ میں کھجور دے کر کے بھی بچ سکتے ہو تو. تو حضرت موسیٰ کا واقعہ میں بیان کر رہا تھا, ان لوگوں نے کھانا تک نہیں پوچھا, غصہ آیا, ایک دیوار کے سہارے دونوں بیٹھ گئے. اب دیوار گرنے والی تھی حضرت موسیٰ کو, تو پہلے ہی غصہ آیا تھا کہ ان لوگوں نے کھانا تک نہیں پوچھا ہے. حضرت موسیٰ نے توجہ نہیں دی, حضرت خضر کھڑے ہوئے اور دیوار جو گرنے والی تھی اس کو سیدھا کر دیا. اب حضرت موسیٰ, جنہوں نے طے کیا تھا کہ حضرت خضر کی کسی بات پر اعتراض نہیں کریں گے, انہوں نے اعتراض کر دیا. انہوں نے کہا کہ لو شئت لاتخذت علیہ اجرا, آپ کو اس کی اجرت لے لینی چاہیے تھی. تو حضرت خضر نے جواب دیا, جب انہوں نے سارے واقعات کی حقیقت بتائی تو اس واقعے کی حقیقت بتائی کہ یہ دیوار دو یتیم بچوں کے مکان کی دیوار تھی, یہ دیوار دو یتیم بچوں کے مکان کی تھی, اور ان کا باپ ایک نیک انسان تھا, اس لیے اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں دیوار کو گرنے نہ دوں, کیونکہ دیوار کے نیچے خزانہ چھپا تھا. اگر دیوار گر جاتی خزانہ سامنے آ جاتا, اور گاؤں والے بخیل اور کنجوس تھے, بچوں کا خزانہ لوٹ لیتے. تو باپ نیک تھا, نیک باپ کی اولاد کے خزانے کو اللہ نے لوٹنے نہیں دیا. اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں ان کے خزانے کی حفاظت کروں. اس آیت کریمہ پر علامہ ابن کثیر تفسیر ابن کثیر میں لکھتے ہیں حفظ بصلاح ابیہما, ان دونوں بچوں کے خزانے کی حفاظت اگر ہوئی ہے ان کے باپ کی نیکی کی وجہ سے. ان بچوں کی کسی نیکی کا ذکر نہیں ہے, ان کی نماز کا ذکر نہیں ہے, ان کی کسی تقوی طہارت کا ذکر نہیں ہے, ان کے باپ کی نیکی کا ذکر ہے. میرے بھائیو, اپنے بچوں کا فیوچر اگر بنانا چاہتے ہو, اپنے بچوں کا مستقبل اگر بنانا چاہتے ہو, اپنے بچوں کے جان و مال کی حفاظت چاہتے ہو, تو اپنے آپ کو صالح بنا لو, اپنے آپ کو نیک بنا لو. آپ کی نیکی آپ کے بچوں کی حفاظت کا ذریعہ بنے گی, آپ کے بچوں کو ایک بہترین مستقبل دے گی. اور تاریخ گواہ ہے, جب ماں باپ نیک رہے ہیں تو بچے بھی اپنے ماں باپ کے نقش قدم پہ چلے ہیں. تو اولاد کی تربیت کے تعلق سے یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ پہلے ہم اور آپ اپنی اصلاح کریں, اس کے بعد اپنی فیملی پر ہم سب توجہ دیں. اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہمیں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں جب تک دنیا میں زندہ رکھے اپنے نبی کے طریقے پر رکھے, توحید و سنت پر رکھے. جو ہم میں بیمار ہیں اللہ ان کو شفاء کامل عاجل عطا فرمائے, جو روزی روٹی سے پریشان ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکت نصیب فرمائے, جو کسی قسم کے مسئلے مسائل میں ذہنی اور جسمانی تکلیف میں ہیں اللہ سب کی تکلیفوں کو دور فرما دے. اللہ ہمارے نوجوانوں کو, ہماری ماؤں بہنوں کو, اس وقت ارتداد کا فتنہ بڑی تیزی سے چل رہا ہے, اللہ اس فتنے سے بھی ہم سب کو بچائے.
اللہ ہماری نوجوان نسل کو اللہ بے حیائی اور بدکاری سے بچائے. رب العالمین جو ہم میں سے نماز سے دور ہیں اللہ ان کو نمازی بنا دے, جو دین سے دور ہیں ان کو دیندار بنا دے, جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے, اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر ہو. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.